अगर आयतुल्लाह अली खामेनाई शहीद की अगर वहाँ तदफीन का वो सिलसिला होता है और उनकी नमाज जनाजा अदा की जाती है, तो उसके अंदर जो ईरान की तरफ से रिपोर्ट्स आ रही हैं वो ये कह रही हैं कि तारीख का शायद सबसे बड़ा ये एक इज्तिमा ईरान की तारीख का होगा। ये धोखा देते हैं, पाकिस्तान को भी धोखा दे रहे हैं अमेरिका, और अपने आप को भी धोखा दे रहे हैं, ईरान को भी धोखा दे रहे हैं, गल्फ ममालिक को, अरब दुनिया को भी धोखा दे रहे हैं। इनका जो मशीन है वो एप्स्टीन फाइल में फंसे हुए हैं। वहां की इनकी घिनौनी हरकतें जो हैं वो एप्स्टीन फाइल के जरिए लोगों के सामने वो लाने का धमकी देते हैं, और उसके बाद जो है वो ट्रंप साहब की हवा निकल जाती है। लबनान के ऊपर उनके हमले जारी हैं, उन्होंने जिस तरीके से जुल्म ढाया है, मां सवाए जो लबनान का दारुल खिलाफा है उसको छोड़ के आप देखें कि बाकी सारी जगह के ऊपर उन्होंने जबरदस्त किस्म की बमबारी की हुई है, जबरदस्त किस्म का हमले किए हुए हैं। एक तरफ अब उनका क्लेम है इसराइल का कि जी हमने गजा के ऊपर 70% इलाके के ऊपर कब्जा कर लिया है। पहले ये 50% था और अब ये 70% तक जा पहुंचा है। CNN की रिपोर्ट देख लें कि वो कहते हैं कि ये घोस्ट टाउन यानी कि भूतों की अमाजगाह बन गई है, जो अमेरिकन बेसिस हैं ना। ईरानी सदर जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के मामे लगते हैं, जो वो वहां से मुस्तफी हो रहे हैं। मुस्तफी हो तो वो आदमी हो जिसने मिनाब की बच्चियों को मारा, मुस्तफी वो हो जिसने गजा के अंदर जब नस्ल कुशी चल रही है तो वो इसराइल के साथ खड़ा है, मुस्तफी वो हो जिसके मुल्क में 80 लाख लोग सड़कों पे 3200 शहरों के अंदर बाहर निकलते हैं, मुस्तफी वो हो जिसके आधे से ज्यादा जर्नैल इस्तीफा दे चुके हैं या घर भिजवाए जा चुके हैं। अमेरिका एक धोखेबाज मुल्क है, उसने सारी जिंदगी सीखा धोखा है। अमेरिका की जो एरियल पावर है वो बहुत कमजोर हो गई है, वल्नरेबल हो गई है। उनके पास जहाज तो मौजूद हैं, लेकिन जहाजों को गिराने वाली चीजें ईरान के पास कसरत से मौजूद हैं और उन्होंने गिराया भी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली तारिक और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन जवानान पाकिस्तान दफाई तज़िया कार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। एक बार दोबारा अमेरिका और ईरान की जो जंग है वो शुरू हो गई है। आज 1 जून है और दोबारा से अमेरिका ने ईरान के जो फौजी कह लें कि ठिकाने थे वहाँ पर हमला किया है, बल्कि उसके बाद ईरान ने भी सख्त जवाब दिया है और जो अमेरिकन बेसिस थी वहाँ पर अटैक किया है। तो ये जंग पहले मुज़ाकरात की बात हो रही थी, मुज़ाकरात हुए भी, फिर कामयाब नहीं हुए और उसके बाद ये दोबारा जंग होना, इसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। तो गुल साहब बहुत शुक्रिया आपका कीमती टाइम देने का। सर ये बताइएगा कि ये जंग दोबारा शुरू हो गई है, अमेरिका एक तरफ मुज़ाकरात की बात कर रहा है, दूसरी तरफ अटैक्स भी कर रहे हैं, तो ये क्या मामला हो रहे हैं और आने वाले दिनों में क्या ये दोबारा जंग शिद्दत इख्तियार कर जाएगी, क्या होगा ये बताइएगा सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली साहब बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। देखें, जहाँ तक ताल्लुक है अमेरिका का, तो अमेरिका एक धोखेबाज मुल्क है, उसने सारी जिंदगी सीखा धोखा है और धोखे के ऊपर ही वो चलते हैं। वो हमेशा जिसको कहा जाता है कि विश्वासघात करना, ये उनका तरीका कार रहा है। वो पीठ पे छुरी मारने के आदी हैं, उन्होंने सीखा ही यही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप अफगानिस्तान में देख लें तो एक तरफ मज़ाकरात चल रहे थे, दूसरी तरफ जंग चल रही थी, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। मेरा ख्याल है कि 40 दिन जंग करके उन्होंने देख लिया, नतीजा उनके लिए हक में बेहतर नहीं हुआ। और मैं शुरू दिन से एक बात करता आ रहा हूँ कि अमेरिका की जो एरियल पावर है वो बहुत कमज़ोर हो गई है, वल्नरेबल हो गई है। उनके पास जहाज़ तो मौजूद हैं, लेकिन जहाज़ों को गिराने वाली चीज़ें ईरान के पास कसरत से मौजूद हैं और उन्होंने गिराया भी है। उसका खुद इकरार उनकी कमेटी कर चुकी है कि 43 जहाज़ उनके गिराए जा चुके हैं, जो कि एक बहुत बड़ी हज़ीमत है, एक बहुत बड़ी, मेरे ख्याल में वैसे ही एक मिलिटरली एक बहुत सुबकी है। दूसरी जानिब उनकी नेवी है, नेवी के जहाज उनके आपको मालूम है एयरक्राफ्ट कैरियर वगैरह उनके ऊपर हमले हुए और वो फिर वहां से भाग खड़े हुए। इसलिए अब उनके पास जो कि नेवल कैपेसिटी है खित्ते में वो नजर नहीं आ रही। ये नहीं है कि उनके पास है नहीं, लेकिन खित्ते में जो पहले उनके 2 स्ट्राइक कैरियर ग्रुप्स खड़े थे, अब्राहम लिंकन और जेराल्ड फोर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर, जिनके ऊपर तकरीबन 100-200 जहाज मौजूद थे, वो जहाज जो थे वो अब वहां
نظر نہیں آ رہے. اس لیے میں یہ جنگ طویل ہوتے ہوئے تو نہیں دیکھ رہا. ہاں البتہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ امریکہ کو جو مطلوبہ اہداف تھے وہ حاصل نہیں ہو پائے. ان کو یہ ایک خطرہ بھانپ پڑا ہے کہ کسی اگر آیت اللہ علی خامنائی شہید کی اگر وہاں تدفین کا وہ سلسلہ ہوتا ہے اور ان کی نماز جنازہ ادا کی جاتی ہے تو اس کے اندر جو ایران کی طرف سے رپورٹس آ رہی ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ تاریخ کا شاید سب سے بڑا یہ ایک اجتماع ایران کی تاریخ کا ہوگا. تو یہ چیز ظاہر ہے ملک کو یکجا کرے گی. اگر ملک کو یکجا کرے گی تو امریکہ کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوگا. امریکہ کا بغل بچہ اسرائیل جو ہے اس کو تکلیف شروع ہو جائے گی. لبنان کے اوپر ان کے حملے جاری ہیں. انہوں نے جس طریقے سے ظلم ڈھایا ہے ماں سوائے جو لبنان کا دارالخلافہ ہے اس کو چھوڑ کے آپ دیکھیں کہ باقی ساری جگہ کے اوپر انہوں نے زبردست قسم کی بمباری کی ہوئی ہے, زبردست قسم کا حملے کیے ہوئے ہیں. ایک طرف اب ان کا کلیم ہے اسرائیل کا کہ جی ہم نے غزہ کے اوپر 70% علاقے کے اوپر قبضہ کر لیا ہے. پہلے یہ 50% تھا اور اب یہ 70% تک جا پہنچا ہے. یہ تمام چیزیں اپنی جگہ, لیکن گرمیوں کے دن ہے. میں نہیں سمجھتا کہ گراؤنڈ آپریشن امریکہ کرنے کی غلطی کرے گا. اگر کرے گا تو پھر اس کا خمیازہ بھی بھرے گا. اس لیے یہ تو بات ہے کہ وہ اپنے چھوٹے موٹے جو حملے کر رہے ہیں ایران اس کا جواب دے گا. ایران نے پہلے بھی جو ہے وہ میرے خیال میں جواب دیا تھا اور بڑا مضبوط دیا تھا, وہ مزید دے گا. نتیجہ یہ نکلے گا کہ جو گلف ممالک ہیں ان کے اوپر مشکلات میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. اور میرا خیال ہے کہ گلف کے ممالک اب اس پوزیشن میں نہیں رہے کہ وہ مزید خطرات سے دوچار ہوں, اور ان کی معیشت پہلے ہی برباد ہو چکی ہے. ان کے اندر سے لوگوں کی آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں اور خاص طور پہ اب بوکھلاہٹ کا شکار نظر آتی ہیں گلف ریاستیں. ان میں سے چند تو بالکل ہی میرے خیال میں اپنے آپ کا توازن کھو بیٹھی ہیں, اور باقی جو ہیں وہ اب میرے خیال میں اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. قطر نے مثبت کردار ادا کیا. قطر نے جو ہے وہ اپنے وفود بھی بھجوائے اور ایران کے حوالے سے روابط بھی انہوں نے رکھے. تو میرے خیال ہے سعودی عرب اور قطر جو ہے ان کی سوچ میں ایک واضح فرق نظر آتا ہے, لیکن جو یو اے ای ہے اس کا ابھی بھی وہ میرے خیال میں انہوں نے اپنا بیلنس اسرائیل, امریکہ اور انڈیا کے پلڑے میں رکھا ہوا ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ یہ جو آپس کا تعلق ہے وہ کس حد تک چلے گا, کتنی دیر چلے گا اور کس نہج کے اوپر چلے گا, یہ تو خیر وقت بتائے گا. لیکن ابھی کی صورتحال یہ ہے کہ یہ جنگ کوئی مجھے طویل تو نہیں ہوتی نظر آ رہی, لیکن مجھے یہ جھڑپیں جاری ہوتی اس لیے نظر آ رہی ہے کیونکہ ایران نے اپنے نیوکلیئر پروگرام پہ کمپرومائز کرنے سے ٹوٹل انکار کر دیا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے جو پاکستان کی میرے خیال میں کاوشوں کی وجہ سے ہرمز کے اوپر انہوں نے لچکدار رویہ ضرور اختیار کیا, لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو ان کے فروزن ایسٹس ہیں ان کو پہلے میرے خیال میں وہاں تو 12% غالباً ایسٹس جو ہیں وہ پہلے راؤنڈ کے اندر ہوں گے, اور یہ 60 دن کا جو مذاکراتی عمل ہے, اس 60 دن کے مذاکراتی عمل کے اندر دونوں سائڈوں کو ایک دوسرے کے حوالے سے اپنا جو اندرونی زہر ہے اس کو مارنا پڑے گا اور مذاکرات کو آگے بڑھانا پڑے گا, کیونکہ یہ دونوں کے حق میں بہتر ہے. نہ ایران اس پوزیشن میں ہے کہ اس کے لیے ایک طویل جنگ جو ہے وہ فائدہ مند ہو, جبکہ امریکہ کے لیے بھی حالات بہت زیادہ دگرگوں ہو. اچھا عبداللہ حمید گل صاحب, یہ بتائیے گا یہ جو ابھی کویت پہ ایران کا جو حملہ تھا, جو امریکن بیسز تھی وہاں پر کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ سننے میں آیا ہے کہ وہاں پر بھی امریکنز کچھ فوجی جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں. وہاں پہ آپ کے پاس کیا خبر ہے اس حوالے سے؟ جی وہاں ڈیوسٹیشن ہوئی ہے, یعنی کہ بیڑا ہی غرق ہوا ہے. اور کویت کے اندر جو پہلے میرا اور اپنا تو آپ چھوڑ ہی دیں تجزیہ, بہتر یہ ہے کہ CNN کی رپورٹ دیکھ لیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ گھوسٹ ٹاؤن یعنی کہ بھوتوں کی اماج گاہ بن گئی ہے جو امریکن بیسز ہیں. اسی طریقے سے قطر کے اندر جو الحدید بیس ہے اس کا بھی جنازہ نکل چکا ہے. جو تقریباً خطے کے اندر 13 بیسز ایسے ہیں جس کے اوپر امریکہ کے لیے مشکلات میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا اور ناقابل
قابل تلافی نقصان ان کو اٹھانا پڑا ہے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کیونکہ تمام جو ان کے ایران کے میسائل اور ڈرون تھے ان کا زیادہ تر توجہ کا مرکز امریکن بیسز تھے, نہ کہ وہ شہر اور وہ ممالک تھے, نہ ان کی سول آبادی کو انہوں نے نشانہ بنایا تو امریکن بیسز کو نشانہ بنایا اور ٹھیک ٹھاک بنایا. اس لیے کویت کے اندر جو میرے خیال میں رہی صحیح کسر تھی وہ اب پوری ہو گئی ہے. اچھا عبداللہ حمید گل صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت یہ جو امریکن میڈیا بھی اور یہ بہت زیادہ چیزیں چلا رہا ہے کہ جی ایرانی جو صدر ہیں وہ مستعفی ہو رہے ہیں. ویسے تو پاسداران انقلاب نے ان کی تردید کر دی ہے, لیکن یہ اس طرح کی خبریں آنا, اس کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے, کیا کہانی ہو سکتی ہے سر؟ نہ ایرانی صدر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے مامے لگتے ہیں جو وہ وہاں سے مستعفی ہو رہے ہیں. مستعفی ہو تو وہ آدمی ہو جس نے مناب کی بچیوں کو مارا. مستعفی وہ ہو جس نے غزہ کے اندر جب نسل کشی چل رہی ہے تو وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے. مستعفی وہ ہو جس کے ملک میں 80 لاکھ لوگ سڑکوں پہ 3200 شہروں کے اندر باہر نکلتے ہیں. مستعفی وہ ہو جس کے آدھے سے زیادہ جرنیل استعفیٰ دے چکے ہیں یا گھر بھجوائے جا چکے ہیں. مستعفی وہ ہو جس کے منسٹرز کو نکالا جا چکا ہو, جس کے اٹارنی جنرل کو, جس کے انٹیلیجنس چیف کو نکالا جا چکا ہو, وہ مستعفی ہوں. مستعفی یہ کیوں ہو بھلا؟ ان کو کیا ضرورت ہے مستعفی ہونے کی؟ مسعود پزشکیان صاحب بڑے سمجھدار اور جہاندیدہ انسان ہیں. میرا خیال ہے کہ کوئی ابہام نہیں ہے. یہ وہی باتیں ہیں جو افغانستان کے اندر ہم سنتے رہے کہ ملا رسول نے ایک اپنا گروپ بنا لیا ہے اور ان کے اندر ڈیوائیڈ پیدا ہو گئی ہے. یہ جو ہے وہ فلانا گروپ ہے, یہ کندھار گروپ ہے, یہ کابل گروپ ہے, یہ ہرات گروپ ہے, یہ جو ہے وہ یہ آپس میں ان کی پھوٹ پڑی ہے, یہ حقانی گروپ ہے. پھر کہاں گئے علی طارق صاحب؟ آپ تو سینئر جرنلسٹ ہیں, آپ کو بالکل یاد ہوگا بالکل, یہ آپ ساری کہہ رہے باتیں آپ کے سامنے آ گئی ہوں گی. تو وہ کہاں گئے پھر وہ جتنے لوگ تھے کہ جی یہ تو سارے آپس میں پھوٹ پڑی ہے؟ پھر رات کی تاریکی میں کون نکلا تھا؟ یاد ہوگا بالکل ہے, ان صحیح کا کہہ رہے ہیں. منہ چھپائے جرنیل کون نکلا تھا؟ یہ دھوکہ دیتے ہیں, پاکستان کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں امریکہ, اور اپنے آپ کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں, ایران کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں, گلف ممالک کو, عرب دنیا کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں. ان کا جو سینگ ہے وہ ایپسٹین فائل میں پھنسے میں ہے. وہاں کی ان کی گھناؤنی حرکتیں جو ہیں وہ ایپسٹین فائل کے ذریعے لوگوں کے سامنے وہ لانے کا دھمکی دیتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے وہ ٹرمپ صاحب کی ہوا نکل جاتی ہے. عبداللہ حمید گل صاحب, اسرائیل کی اس وقت موجودہ صورتحال کیا ہے؟ وہاں پہ تو پچھلے کئی دنوں سے میڈیا کا بھی بلیک آؤٹ ہے, جو وہاں پہ رپورٹنگ کرتا ہے اس کو بھی گرفتار کر لیا جاتا ہے. تو وہاں پہ کیا صورتحال ہے؟ دوسرا یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کچھ دن پہلے ایک ٹویٹ کیا تھا ابراہیمی معاہدے کے اوپر, اس کے حوالے سے کیا آپ کے پاس سر کیا تجزیہ ہے کہ ابراہیمی جو معاہدہ ڈونلڈ ٹرمپ سے بات کر رہے ہیں یہ کس بنیاد پہ کر رہے ہیں, کیا ان کی سوچ ہے اور کیا اس پہ کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں, ان کی تمام باتوں سے ان کا غیر سنجیدہ رویہ جو ہے وہ واضح ہوتا ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے بھاگتے چور کی لنگوٹی حاصل کر لی جائے, یہ وہ چاہتے ہیں, اور یہ ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا. وہ درمیان میں کوئی نہ کوئی ایک ایسی پف ڈال دیتے ہیں کہ یہ معاملات لمبے ہو جائیں, اور ان کا مقصد یہ ہے کہ کسی صورت مڈ ٹرم الیکشن کسی طرح سے گزار لیں. لیکن یہ ہوگا نہیں میرے بھائی. بات یہ ہے کہ یہ آج دیکھیں جون آ گئی ہے, جون, جولائی, اگست, ستمبر, اکتوبر, نومبر, 6 مہینے تک اس سچویشن کو وہ لنگر آن کرنا امریکہ تو کر سکتا ہے, لیکن عرب دنیا نہیں کر پائے گی. یہ ان کے لیے ناممکن ہوگا, اور اس دوران میں چائنا اور روس بہت زیادہ آگے بڑھ جائیں گے, اور گلف کے اوپر ایک قسم کا وہ اپنی اجارہ داری مسلط کر دیں گے, اور یہ امریکہ کو کسی صورت قابل قبول نہیں ہوگا. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ یہ چیزیں, اور پھر دنیا کی جو معاشی صورتحال ہے وہ مشکلات کا شکار ہے. ابھی تو فرانس نے بھی جو ہے ہرمز کے حوالے سے باتیں شروع کرتی ہیں, لیکن وہ کیا کرے گا, کیونکہ پہلے جو ان کا 22 اپریل کو اجلاس ہوا تھا برطانیہ کے اندر 2 روزہ, اس کے اندر تو یہی طے پایا تھا کہ تمام 30 کے 30 ممالک کے نمائندگان نے یہ فیصلہ کیا تھا یورپ کے کہ ہم جو ہے وہ کسی بھی کانفلکٹ کا ڈائریکٹلی حصہ نہیں بنیں گے. اس لیے یہ تو سچویشن یہاں ختم ہوتی ہے. اب جو آ جاتا ہے کہ امریکہ کے اندر کی سچویشن, وہ میں نے آپ کو بیان کر دی ہے کہ وہاں اپوزیشن ایک بڑا تگڑا رول پلے کر رہی ہے, اور میرا خیال ہے کہ یہ پریشر برداشت کرنا شاید ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے لیے
बहुत मुश्किल हो जाएगा। दूसरी जानिब जो है वो ईरान के अंदर देखें, ईरान के अंदर मीडिया के हवाले से इसलिए क्योंकि मीडिया जो है वो बड़ी नेगेटिव रिपोर्टिंग भी कर रहा है, वो गलत रिपोर्टिंग दिखा रहा है। मेरा ख्याल है कि फिलहाल अवाम के अंदर अगर कोई उबाल होता या कोई मनफी रिपोर्ट होती, सदर मसूद पज़ेश्कियान के हवाले से ही बात कर लेते हैं, तो आप मुझे ये बताएं कि सदर मसूद पज़ेश्कियान क्यों मुस्ताफी होंगे? पहले तो ये पता चले। जिस आदमी ने जंग में हिस्सा ले लिया, जिसने कुर्बानी दे दी, जब शेरा बांधने का टाइम आ रहा है तो वो उठा के शेरा किसी और के सर सजा दे। भाईजान अभी इतने तो बिल्कुल दुनिया जी। जो है वो नादान नहीं है। अच्छा अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, डोनाल्ड ट्रंप साहब पहले भी ये कह चुके, आपका क्या तज्जिया होगा इस पे कि जो इस वक्त ईरान अपना न्यूक्लियर छोड़ना नहीं चाहता, माजी में लीबिया ने छोड़ा था, उसका फिर हाल सबके सामने ही था, तो ये जो ईरान अपना न्यूक्लियर छोड़ना नहीं चाहता और डोनाल्ड ट्रंप पीछे कह चुके हैं जी वो पहाड़ों के नीचे है, वो हम ही निकाल सकते हैं और कोई निकाल भी नहीं सकता, तो इसके पीछे क्या वजह हो सकती है कि ये इस तरह की बात बार बार करते हैं? और क्या कोई सरप्राइज़ देगा ईरान? अभी नहीं, आने वाले दिनों में सही, कोई मुस्तकबिल में इस तरह की कोई चीज़ होगी कि एकदम एक दिन अचानक पता चले कि जी ईरान ने अपना एटम बम भी बना ली है? इस क्या कहेंगे इस पर? वह अचानक ही होगा, अचानक ही होगा, सरप्राइज ही मिलेगा, क्योंकि वो कहते हैं ना, माने मनवा खीर ना और खाए और झूठी झूठी पातन चाटने लगे। तो अभी जब उनको प्यार से बताया था 2015 में ज्वाइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन के तहत उनको जो डील मिली थी, सारी दुनिया अली तारिक साहब यही कह रही थी कि इससे बेहतर डील नहीं मिल सकती। लेकिन उसके बावजूद आप क्या, अब आप कहते हैं जी न्यूक्लियर डस्ट उठाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक तरीके से उठाएंगे। और बाबा आपके पास कौन सा इलेक्ट्रॉनिक तरीका है वो हमें भी तो बताएं, ताकि हमें पता चले कि आपकी टेक्नोलॉजी इतनी सुपीरियर हो गई, जहाज तो आप अपनी बचा नहीं सके, इज्जत आपकी जो है वो आप बचा नहीं सके, आप आके जो है वो दूसरे के मुल्क में इसराइल की खातिर आपके लोग लड़ना नहीं चाहते। डोनाल्ड ट्रंप साहब, बेहतर यही है कि आप हथियार रख ही दें, क्योंकि अगर मामला आपके लिए दुआओं पे ही आ गया है, सारे पादरियों को बुला बुला के आप दुआएं करवा रहे हैं, तो फिर हथियार रखने में अक्लमंदी होगी, दानिशमंदी होगी, बहरहाल। लेकिन असल मसला ये है कि ईरान के लिए भी हालात कोई अच्छे नहीं है, ये बात हकीकत है। अगर ये जंग प्रोलॉन्ग करती है तो अरब दुनिया के साथ साथ ईरान भी रगड़ा खाएगा, और अमेरिका को तो कोई खास डायरेक्टली इससे कोई नुकसान नहीं हो रहा। आपको पता है उनका तेल भी आ रहा है, वो वेनेजुएला के ऊपर वेनेजुएला कब्जा से ले किए रहे बैठे हैं। हुए हैं, वो बाकी अपना उनकी ऑयल प्रोडक्शन है। लेकिन असली नुकसान जो है वो जाहिर है गल्फ कंट्रीज को, ईरान को यकीनन होगा ये। लेकिन जंग अब देखते ये है कि क्या अरब दुनिया इतनी देर अमेरिका को इजाजत देगी प्रोलॉन्ग करने के अंदर, ये है वो बात। बिल्कुल बिल्कुल ठीक हो गया। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, आप गुफ्तगू सुन रहे थे अब्दुल्ला हमीद गुल साहब की, जो कि चेयरमैन जवानाने पाकिस्तान भी हैं, और अमेरिका, ईरान और बल्कि वैसे भी पूरी दुनिया के हवाले से जो जंगी सूरत हाल बनी है उसके ऊपर तज्जिया बड़ा ही अहम होता है। इनका बड़े लोग बड़ी इनके पास खबर भी है, तज्जिया भी बड़ा अहम है। आज की सूरत हाल को समझने के लिए ये इंटरव्यू देखना बड़ा ही अहम है। तो आज के इस प्रोग्राम के साथ मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।